बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम मनी शरफमंद चारों को मेहरबान गुज़ारों का रफ़ीक चाकर पर मेहर सलाम शुमर सरबाता हर कुजाई शादुगल बातें जिंदे वशें बहारा बातें मनी मेहरबान चारों का माँ के इससे बलूचिस्तान जताएं दमगन तर्रा और शुमरा के इससे हमा इलाके यानी हमा दमगानी नदार का पेशदारा और मरूची के इससे बाज़ वक्ती अच्छे रंद माँ ईरान बार्डर सरा जीरक बार्डर के इससे नामा जानक भी बार्डर परूमा है और परूमा के इससे गो कैसे ईरान कैसे लिंक करते माँ मरूची बार्डर सरा तक साड़ियाँ और माँ जोत करंग के बार्डर कैसे हम जीरक बार्डर हम नदारक कैसे आए शुमार पेश बेदारा और माँ जीरक बार्डर हम एंट्री पॉइंट कैसे माँ एंट्री पॉइंट सरा उछता तक और माँ कैसे मुश मतरान का नगायन माँ हम मर्दुम के आए जीरक बार्डर नदिस्ता बार्डर सिस्टम सरपद नवास नजाना कैसे आई बारिया मालूमाती सरपदी नदारा मन जोत करना क्या है सरपद बेरा मन शराबमंद चारों को गुजारों का इशुमा गिंदगाई मनी पुश्ता कैसे यक ठाठी कैसे लगता ईद मुआदी में कैसे ठाठी लगता ईद में एक राही हस्ते और ईद में एक राही हस्ते ईद में कैसे रास्ते दस्ते निमगे कैसे ठाटे रहमाएं कि हमा गाड़ी के आज बार्डरा कैसे च पाकिस्तान निमगा कायनते और एंटर बनते और बार्डर तूका रवनते बार करने के वस्ता और चाहिए के अलावा ये दूमी कैसे नेमगा के जगह बलाह राह हस्ते ये हमारा राहें के ये राह गाड़ी लोड करनते और वापस कैसे काया चमे चिक बूस्टेगा और कैसे दरकायनते और दिम्पा परूमा तपंचगुरा रहूँ मनी शराबमंद चारों को गुजारू का एक कैसे बार्डर परूम बार्डर या कि जीरक बार्डर हमारे के ये बलूचिस्तान है हमारे नामदारें कैसे बार्डर इन का शुमार भी थे और इधर कारोबार कैसे जवाने रंगी बुआ गए और मरूची माँ इदा हत्तगा माँ कैसे इदा FCA और लेवीज़ कैसे हमा सिस्टम कैसे चाह रहे था हम परूम बार्डर कमेटी कैसे हम निज़ाम में चाह रहा था एक बेहतरीन निज़ाम या कंचन दौरी बूता या कंचन ज़माने की बूता के इधे मर्दम जेड़ा हो जंजालानी शिकार बूता का इदा गाड़ी हंचो रशकश बूता के तो कैसे गाड़ी आई यारा कैसे बिजा गाड़ी आई यारा बिजा लेकिन मरूची में इदा तक इदा शुमा गिंदगाई के कैसे हन्नू रोचे कैसे 12 बजे 11 बजे बुआ गए लेकिन ये राह कैसे बिल्कुल खाली है बिल्कुल कैसे ये रो महल्ला गाड़ियाँ नचे फारक कुर्ता और दिन पर कैसे बार्डर रवान दाता एक जवान निज़ामी जोड़े अव्वल कैसे तो इंटरव्यू अगर चे सारी कैसे FC तरह चेक्का तई कैसे हमारा स्टिकर नंबर चेक्का तई शनाख्ती कार्ड नंबर चेक्का और हमारी सीरियल नंबर चेक्का और चदा कैसे इंटरव्यू पदा चिशिया चे रन पदा लेवीज़ कर रो लेवीज़ कैसे हम होती मतलब शंके हम अंदाजिया हम गाड़ियाँ चेक्का और चाहिए चे रन अब बार्डर था रहा लोड करना पदा वापस दर का और मंजोत करना कि दीमे ने दारगा हम शोर पेश दारा ब्याई गुमाम बरदारी भी करने शरबमंद चारों का ये माँ कैसे जीरक बार्डरा फैमिली हम गेट कैसे फैमिली एंट्री पॉइंट कैसे महमाई तक साड़ियाँ ईशुमा कैसे दिमा गिंदगा के सारी राह के मशहूर पेशदाश्त गाड़ियाँ नहीं राहें तो ये जगह कैसे फैमिली वाला ही नहीं है ये हम जागें कि इदा पाकिस्तान कैसे मर्दम ईरान रवनते और ईरान मर्दम कैसे के यक्की दुमिया रिश्तेदारी हस्ता बार्डर कैसे चा सेड़ा ची ये सेड़ा खाए थे और अंचु कश्मा गिंदगा के ये मतलब शंक के फैमिली गेट है तो का माँ इंटरव्यू तगा और इदा कैसे फैमिली हम मर्दम हस्ता इदा गाड़ी है या कि साइकिल रवगे गिश्ते ने इजाज़त नहीं लेकिन ये हम जागें कि इदा सिर्फ और सिर्फ फैमिली मर्दम कैसे चे यक जागिए कैसे इंटर माँ ईदी माँ चे आदि माँ रहे आदि माँ चे ईदी माँ काया और इदा कैसे पेशा मर्दमाना बाज़ मुश्किलात जंजाल शिकार बुतगा लेकिन इदा फैमिली कैसे आसूदगी सर रहेगा लेकिन ये मशवरा ये नज़ार का पीस दरगन कि ये हमें इलाका है जहमनंद मर्दम लेकिन वक्त के ये खाएँ एंटर बनते हैं या कसाने गैस ये वस्ता या कसाने राशन ये वस्ता आने जताएँ वक्त मुश्किल जंजालन शिकार भी तो माँ इधे गो वाकदारा माँ कैसे गो इधे ज़िम्मेदार मर्दम माँ हमें दसबंदी करन के ये एंट्री पॉइंट के वक्त के फैमिली कायते शुमा दीमा नदार का गिंदगा कि इदा फैमिली या कैसे जालबूल पैदा का लेकिन ऐशानी मतलब शंक के गाड़ी न छेदी में का न चादी में पुतरत का तो मांग वाकदार दसबंदी करन के ये एंट्री पॉइंट गेश्तरा च गेश्तर सहूलत विधियाँ ताकि मर्दम जवान रंगिया कैसे पुतर तो दरत कुर्त पे करना शुमर गिंदगों के वाजकार कैसे आइयारा
آرت گونے اور ہر چیک کے راشن ہے کیسے لوازمات ہستان چینی مگا چی آدم بود کنا اور آدم چی ای بود کنا اور ایدے مردمانی مستریں کیسے ڈیمانڈ ہمیں بوتا کہ بارڈر ایدی معادی میں نندو کے مردم کیسا آپ راشن ایدی معادی میں برگے وسا جنجال موا چونکہ جنجالی ہنگتا ہستم بلے اگا زمانگے میں گپا بکھنا تو مروچن کیسے کم بوتگن کم سے کم یک مردمی ہوتی وستا یک آرتی برت کرت کان اور یک مردمی ہوتی وستا دیگر راشن چیدے میں کیسے آرت کرت کان اور آدی میں برت کرت کان شرمندے چارو کا یہ اما فیملی انٹری پوائنٹ ہیں فیملی گیٹ ہیں کہ چھدا کے سے فیملی والا انٹر بنتے ہیں اور چھدا انٹرویو اگر شرنت نو مشورہ کے سے پیش دارن کہ دو ملکانی درمیانا اے گیٹ کے سے اے چھدا پار بان پدا دا درمیانا کے سے کاروبار ہمیں جاگا ہی ہستے ہیں شرمندے چارو کو گوشدارو کا ماں کیسے ہنو جیرک باڑ رہا ہے دا وشتا تگا اے ہما پوائنٹ ہے یہ ہما جاگیں کہ ادا کیسے ہزارانی حسابہ زمانہ کا کیسے گاڑی ہتگا اور کاروبار کرتگش آیا ان لوڈ کرتا اور کیسے لوڈا رہوتی لائن تا اور چمیتا کیسے پاکستانی ہما گاڑی کیسے لوڈ کنا اور تو دیم پا پنچگورا یا کہ دیم پا جتائیں دا مگر رہے ہیں اور یہ ہما جاگہ بوتا کہ یک دور زمانگی انتہائی خطرہ جاگہ بوتا کہ دا ہزارانی حسابہ گاڑی کیسے وشتوک بوتگان تیلا لوڈ بوتگان لیکن آگا دور زمانگا بازم گاڑی ہنچیں بوتگان کہ کیسے سوہتگا تو چائنیز سوچے وجہ مردمانہ کیسے کروڑا روپیہ نقصان بوتا لیکن مروچی شمائے دا گندگائی کہ ادا پھروم بارڈر کمیٹی ہے اور پھروم مردمانی جدوجہد وجہ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے دلچسپی وجہ اور ادے انتظامیہ کیسے چائنی دلچسپی وجہ ادے ہما جنجال و ادے ہما جیڑا کیسے گیشوگی وار کرنے بوتگا اور ادے مردمہ شما گندگائی کہ آسودگی اس طرح آسانی اس طرح بغیر دیگر رشکش یا اور بغیر کیسے دیگر نقصان یا آوتی کارا کنک آیا اور من جہد کنن کہ دیم تیرے ہم ندارگاں شمارا ہمیں رنگا پیش بدارا اور بیائی گوما ہمارا داری بکر شرمندے چاروں کو گزداروں کا چیک پوسٹا کہ شما گندگائی چیک پوسٹ پاکستان ہے کیسے گڈی سمسر ہیں اور اے چیک پوسٹا اے دیم کے اے گاڑی اوشتا تھا اے قانوناً ایران ہے کیسے حاک ہیں ایران ہے کیسے سرزمین ہے اور ایران ہے زمین ہے لیکن ایران ہے کیسے ہما سرکار کیسے آئیے ای زمین آ رہا کیسے پہلحال پا کاروبار وسطہ پا مارکیٹ وسطہ وقت کرتا تاکہ مردم کیسے ادھے شرن جوانے رنگی ادا کار کرت بکنا اور دیما کے شما گندگائی ایک ٹاٹی گندگائی دیما کیسے ٹاٹا شما گندگائی پدا ایران ہے کیسے حاک ہیں اور گاڑی کے مشور دیما ندارگا مشور پیش دارگا آیا گاڑی کیسے گاڑیاں چی آدم یا کسان شہری یا کسان میتگی ہستیں میتگ کیسے حق آباد ہیں شمسر شرگوشک بھی پدا چی ٹھٹا چی آدم ایران کیسے باقاعدہ کیسے آئیے ہما علاقہ اور آئیے ہما حلق و میتگا تو ایشما گندگائی کہ ای ہما جاگیں کہ ادا مطلب شنچا بعضیں سالان چی کاروبار بوتا اور ہنگتاں کیسے کاروبار ہنگتاں کیسے برجاں ہیں لیکن رش و کش کے زمانہ گا بوتا خطرہ کے زمانہ گا بوتا گاڑیاں نا خطرہ کیسے مروچاں حلاس کنک بوتا اور ایدے مردم آسودگی اسرا آسانی اسرا ہوتی کاروبارہ کنک جی منی مہربان چاروں کا ماں کیسے ہنو بالکل ہما ایران حاک کیسے ایران حاک کا اوشتا تھا اور ای شما پشتا کیسے ای بیرک کا گندگائی ای ایران کیسے جنڈا ہیں ادا لگو کے ادا کیسے ای جنڈا ہے جنگے مستر مول و مراد یہ مقصد ہے کہ ای کیسے حاکا چی ایدم یا کہ ای جنڈا ہے چی آدم باقاعدہ ایران حاک شروع بھی تھے اور باقاعدہ شو پشتی نمگا گندگائی کہ ٹھٹ جتا اور آئیار کیسے چٹ بند کرتا تاکہ ادے مردم کیسے آسانی اس طرح کیسے آدھی ما جمپ کرت مکنا یا شت مکنا اور ایدی میں مردم کیسے آدھی ما شت مکنا اور ای درمیان ہے کیسے تیوگے ای جاگیا کے مشورہ پیش دار گایا ای چوناہا کیسے ای ایران حاک ہیں ایران زمین ہے لیکن ای جاگا صرف پر صرف کاروبار واسطہ وقف کنک بوتا جی منی مہربان چاروں کا ماں دگا یک چیزی شامشتگا اور چیزی کستے گوشگا شمارا چی بیحال بوتگی تنگ کہ ای ہنچو کے پیسرا منگوشتگا کہ جیرک کے بارڈر کیسے کربلائے میدان ہیں ای کیسے کربلائے میدان ہیں اور ای کیسے ہما جاگیں کہ ادا
آپ و تامے بالکل نظام نیستیں آپ سسٹم نیستیں اور ہنو زمستان یک بلاہیں مروچی کے سردی ہے ادا بلاہیں سردی بھی ہو گئیں لیکن ادا نہ کیسے یک مردمیارہ کڈکی بندگے اجازت ہستیں اور نہ کہ ادا آپ نظام ہستیں نہ کہ ادا کیسے بوری ہستیں اور نہ کہ ادا دگا آپ ورگ دگا آسراتی ہستیں اور ہما مردم کیا کاروبار کرن تھے صوبے سرا وتی میتگاں وتی کیسے بازاران چی وتی وسط آپ کارن تھے اور پدا آپ آرگا چرند کیسے بیگاہ ای جاگہ بالکل 5 بجے چرند ای جاگہ ہنچو کیسے صاف ستھرا بھی ای جاگیا نہ کہ یا گاڑی بھی نہ کہ کیسے یک دگا سورندی بھی تھے تو ادے مستریں جیڑا جنجال ادے مردمان میں جس کرتگا ادا کیسے بارڈر کمیٹی والا ہے جس کرتگا ادا ڈرائیوران میں جس کرتگا ادا کلینڈران میں جس کرتگا ادا ہما دکاندار کے کاروبار کا نگایا مائنے جس کرتگا آگو شگائیں کہ میں مستریں کیسے جیڑا اشن کے ادا آپ آسراتی نیستیں اور ہنو زمستانہ وطرہ سردیہ چھ رکھینے کے واسطہ میں کہ رہے چوڑے آسراتی نہیں کہ ماں یک کیسے کسانے کڈکی پہ بندہ یا کسانے پھلی پہ بندہ اور اسی چھ عوید ادا گرماگ بیتے یہ کھنچے میدانی ادا بے انتہا گرماگ یعنی وقتا گرم بیتے تو آگو شگائیں کہ میں کیسے وطرہ ساہک کرنے کے واسطہ میں کرا ہے چوڑے آسراتی نیستیں تو ادے مردمانی لوٹ ادے مردمانی کیسے وہاں گمشیں کہ ادا کم سے کم آف سہولتی بھی بیتے اگر زیادہ نہ بھی لیکن اجتماعی حوالیہ یا کھنچیں بلاہیں ساہی کی چوٹ کر بھی بیتے کہ گرما کے وقتہ گرما کے واسطہ کیسے مردم دوانی کیسے اس آہے کا نشکرت بکنا اور تاکہ آما گرم کیسے آئینہ بے تاہیر مکنتے ای دیمے گیٹ کے مشہور پیش دارگاہ ہیں ای گیٹ کیسے ہما گیٹنگ کے ایران گاڑی کیسے چھے ایران نمگا کھائن تھے اور ادا انٹر بنتے ادا وتی اما 12 کیسے لائنا اور پدا واپس کیسے چھما گیٹا چھے درکائیں رہے ہیں اور انچو کے بیگا ہے 4 بجا یا کہ 5 بجا مشور گشتگا کہ ای جاگہ کیسے ای تیوگیں جاگہ کیسے ای در خالی بیتے اور وقتی کی جاگہ خالی بیتے ایران نمگا ہما گاڑی کیسا آج چھمی گیٹا چھے درکائیں آدھی مروانتے اور پاکستان گاڑی کیسے چاہ چیک پوائنٹا کیسے چھادی میں پدا کیسے آدھی مکنک بنتے اور ای تیوگیں علاقہ کیسے ای تیوگیں علاقہ خالی کنک بیتے 5 بجا چھے رند یا کہ 4 بجا چھے رند ای تیوگیں علاقہ خالی بیتے اور ہما جنڈائیں کے مشورہ پیسر پیش داشتگا حق آباد یا کہ شمسر علاقہ ہیں باقی 4 بجا چھے رند ای تیوگیں جاگہ پدا خالی بیتے ای کسانے چا پڑائی سسٹم کے دبستہ ای مسجد ہما ٹائمہ کے ادا کار شروع ہوتا ای مسجد چھے ایران ہے کہ سرکار نمگا بندگ بوتا لیکن ہمیں اندازہ کنک بوتا پدا اشی سر کے رگ نہ بوتا اور اشی توکا دیگا کیسے آسراتی نیسا اور اشی چھے علاوہ ای دیما کیسے لیٹرین ہم شما دیم پدیما گندگ آئے لیٹرین ہم چھے ایران سرکار نمگا بندگ بوتا گا لیکن آئینی تہا مطلب چھے آپ نظام ہچوڑا نیستے اور ای مشورہ چپ چاگر دا پیش دارگایا ای تیوگا کیسے ہما جیرک باڑ رہے ہما جاگیں کہ ادا کیسے کاروبار بیتے اور ای دیما کیسے ہم ایران نظام ہیں باقی ای مسجد کے دبستہ اشارہ نہ تگردی چیر گہتا اور نہ کیسے اشارہ سربر کیسے شگتا زمستانہ و ہنگتاں کیسے مردم ادا برداشت کرنا لیکن گرما گبیتے بغیر چھتا ادا کیسے جلگ یا کہ ادا نماز کرگ ہم نمازی مردمانی وسط سکا باز مشکل بھی تھے منی شرف مند چاروں کو گزاروں کا مانو بارڈر جیرک بارڈر اس طرح گشتا تھا تو ماں ادا تیوگیں بارڈر کیسے دورہ کرتگا چارے تگا اور ادا ہما ڈرائیور یا کہ ہما منشی یا کہ ادا ہما کارکنوں کو کرتگ کیسا آئینی ہما مشکلات و جنجالانی بابت آئین جو صبت کو تو ادا مطلب شن کہ یک منشی ملا خدا بخش صاحب کیسے گما آئے وقت ساڑی ہیں تو ماں ملا جس کننگ کے ادا چونکہ منشی ادا کاروبار کنگ آئے تو ملاجہ منترائی جس کننگ کے ادا کیسے بارڈر سرا ساریہ نظام چھوڑ بوتا اور ہنو نظام چھوڑ بوتا اور ہنو کیسے فرق شرنے کیسے چاہ بارڈر کمیٹی چرن یا کہ چاہ انتظامیہ نوکیں ہمیں یہ سسٹم و صاحب کتاب ہستا ہنو فرق بہترین شرطرین چی حتا تی اندازی بسم اللہ الرحمن الرحیم اندازہ فرق مستری اشن کے ادھر ریٹے مسئلہ بوتا چی کمیٹی چی ساری ریٹ ہمیں اڑ بوتا مطلب صوبے سے دگائی ریٹی بوتا بعض دبا پدا پروگرام دگائی ریٹی بوتا دیگاہ دگائی ریٹی بوتا تا
दफ़ा कि दरना बात के वक्त कि फरूम संगठन हवाले दे बूता कमेटी हमारी जिम्मेदारी दे बूता तो बड़ा इसे रेट था हफ्ते बल्कि यकी सावा चला गया और मतलब यक रेट भी बड़ा हमारा तानी मेहनत तो मुशक्क़त वजह आनी जहद वजह से यक रेट था हफ्ते तक उतरा दार गए बिल्कुल गाड़ी वाला भी चीज़ें तो का राज्य और ये दिखा मंडी वाला हस्ता की भी चीज़ें वला जमान दिगा जो सी तरह एक नहीं के वक्ता कैसे इधर मर्दम 5 रोचा या कितना 10 रोचा बाढ़ रहे सर वक्त का लेकिन उस सोबे से रखा है और पता कैसे 4 बजा फारिग बन रहे हैं तई अंदाज़ा चे मर्दम गाड़ी ड्राइवर इधर का मर्दम सारिया राहत तरबूत का या कि नू बेहतर शक्तर ना हनु वो सक से सारी वो बात फर्क से अवल मानशे सबनी के में हमें परों में संगठनी जो हो कोशिश क्या रश का शर ख़त्म करता और कंचे सिस्टम था आर्थिक के कार का सोबे सर कहते हूँ बेगा फरौती सारो बल्कि सारे हंचे सिस्टम तक था कि हफ्ते तक के नहीं तो समझ के होगा जीरक बार्डर गेट दफ़ा थी दलील बीतगा हमदा पसतगा चगुजनो तुन्ना या खुदाम सहूलत दुस्ते ना आने नबूता पसतगा नू बिल्कुल रेनी दुआ हम चीज़ें कर राजियां इंतज़ामिया कैसे किरदार सारिया जवान तर शर्तर बूता आइए निज़ाम शर्तर सारिया बूता इंतज़ामिया लेवी से या कि नू तई अंदाज़ा के बेहतरी तवाज़ ने बेहतरी हाँ अनु लेवी दे उची कोशिश भी करने का आए उची निज़ाम सही तरीके चल गए इंतनगी में नज़दीक से शिकायत नहीं था कि आगू मतलब गाड़ी वाला या आगू मंडी वाला या शिकायत भी थे फिलहाल शुमे मस्तर मुश्किलात तो जंजाल की शुमायदा कारोबार करने का है दियो के मर्दमाना ड्राइवराना या कि मुंशियाना या कि कारखानों के मर्दमाना शुमारा मस्तर मुश्किल जंजाल शुमारा छी मस्तरी मुश्किल में जिंदे आसराती अगर तो बेचारे थकाने जैसे जागा के केरा की साही की बीवी तुमने कहा आप बेहतरी चीज़ हमेशा हमें फ़िलहाल कमायदा यानी कारा यहाँ इधर कसरा बल्कि तो वह तुमती 4 अगस्त दौरा कुछ कसरे दा आसराती मतलब मस्तरी हम शिकारा साही की निस्तिंग क्या हम हमें तक सोवे लोहा के तक क्या सेव हम निस्ता एक साही के मिंदी होती हमारा कलमी कार्रवाई बिका या मजदूर उसका दमा कशा यूड़ी साहे की मस्ती मुश्किल साहे के वास्ते कि टकाने मतलब मेरे डिपू वाले ने भी थी या गाड़ी वाला का हमने निंदन श्रम थी उसी बारा खाली भी करम थी या दूनी इन्हीं के गाड़ी रोड करने करम थी और दूनी में आपे द मसले कुछ नमाज टाइम कहती है हम के अंदर जागे निस्ती या आपे तरह सहूलत निस्ती तो हम नमाज वास्ते भी परेशान है को आप जा रही हूँ भी नमाज तई मतलब कि आपे और कैसे हम साहे ज़रूरत बेशतर शुमारा हंसते हैं ये कनक भी गुड़शों में वाज़ मुश्किल जंजाल हाल हाँ बिल्कुल मैं मस्त्री में अंदाज़े मुताबिक अभी 2 ही चीज़ें कि आपेगी और एक की टकानी जागा टकाने भी थी ताकि अगर ये हल भी बनते हैं यानी तो मैं मसला हल बनती है ये मस्त्री चीज़ भी हमेशा अन्य बात कर सकें सेट है तो गिंदगा कि पर हम के टकाने निश्चित में जाके मिलेंगे उसी हमें दफ्तरी कार्रवाई टकन नहीं एक पर्ची देनी बल्कि मैं गाड़ी सीटें या बड़ी गाड़ी सीटें बरो बराया गाड़ी सीटें बरो कि हम पर्चे ब्रेक को बेदे तो हम और नबी थी वाली चीज़ें कार्रवाई भी थी टकाना आपे सहूलत भी थी और भी टकाने कम से कम कड्डू के टकाने के भी थी करते हम पर्ची लिख के अंदर आ रहा टाइम भी थी पर्चे लिख के दाद करते मैं न तो और मुला जाती दिले जो मेहरबानी